अस्सलाम वालेकुम जनाब। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और रमज़ान आप लोगों का ज़बरदस्त गुज़र रहा है। आज इंशाअल्लाह हम बात शुरू करते हैं इस्फ़हान से और बीच में हम ज़िक्र करेंगे कि फ़ारिस का क्या असर रहा मुख्तलिफ मुसलमान हुकूमतों पे, सल्तनतों पे जिन्होंने उस ख़ित्ते पे हुकूमत की। तो पर्शियन इन्फ्लुएंस क्या था, इसके बारे में भी इंशाअल्लाह ज़िक्र करेंगे। तो शुरू करते हैं। अब फ़ारिस का जो इलाका था ईरान का, उसमें तकरीबन 11वीं सदी में कई मशहूर जगहें थीं। उनमें खुरासान, कज़वीन, तब्रेज़ और ख़ास तौर पे इस्फ़हान मशहूर था। इस्फ़हान के बारे में कहते हैं कि ये ईरान का सबसे शानदार शहर था और ये सल्जूकी सल्तनत के दौरान 11वीं सदी में ख़ास तौर पे काफ़ी फला-फूला। अब सल्जूकी सल्तनत के बारे में थोड़ी-सी हम बात करते हैं और इसको इसके बारे में बात करने से पहले एक और चीज़ हमें जाननी होगी कि ये ओग़ुज़ क्या चीज़ है? आप लोगों में से जिन्होंने अर्तुगरुल की सीरीज़ और उस्मान की सीरीज़ देखी है, उसमें ओग़ुज़ का काफ़ी ज़िक्र है और सल्जूकी सल्तनत की भी काफ़ी ज़िक्र है। अब ओग़ुज़ क्या चीज़ है? ओग़ुज़ एक इंग्लिश में इसको कहते हैं कन्फेडरेशन थी। कन्फेडरेशन मतलब एक मजमूआ कुछ लोगों में एक इत्तेहाद हुआ, उसका नाम था। पर कौन लोग थे ये? तुर्किक लोग थे। तुर्की के लोग नहीं, तुर्किक लोग, तुर्किक पीपल्स का किन की कन्फेडरेशन थी ये, तुर्किक लोगों का एक इत्तेहाद था। और ये तुर्किक लोग जो थे, ये वस्ती एशिया से मंगोलिया का कुछ इलाका और मशरकी यूरोप के कुछ इलाके में ये लोग बसे हुए थे, तुर्किक लोग। तुर्किक लोग इनको इसलिए कहते थे कि इनकी जो ज़ुबानें जो बोली जाती थी, गो कि ये मुख्तलिफ ज़ुबानें थीं, लेकिन एक-दूसरे से मिलती-जुलती ज़ुबानें थीं, जो कि उस वक़्त जो तुर्की के इलाके में जो ज़ुबान बोली जाती थी, उससे मिलती-जुलती ज़ुबानें थी ये। इस वजह से उन सब लोगों के मजमूए को तुर्किक लोग कहलाए जाते थे और इनका एक आपस में इत्तेहाद था, एक मजमुआ था, एक कन्फेडरेशन थी। इसको ओग़ुज़ कहते थे। अब ओग़ुज़ के इस मजमूए में एक सरदार था जिसका नाम था सल्जूक और इसने एक उज़्बेकिस्तान में जगह है, सिर दरिया इसका नाम है। यहाँ आके आबाद हुआ और उसने इस्लाम कबूल किया। अब उसके पोते थे 2, एक पोते का नाम था चगरी और दूसरे का नाम था तोग़रिल। ये इन दोनों पोतों ने सल्जूकी सल्तनत शुरू की। ये सल्जूकी सल्तनत के सबसे पहले 2 लीडर थे। सल्जूकी सल्तनत के मुख्तलिफ जगहों पे इन दोनों की हुकूमत थी और फिर चगरी जो था पोता, इसका जो एक बेटा था, इसका नाम था अल्प अरसलान। ये सन 163 में सल्जूकी सल्तनत का दूसरा सरदार बना, दूसरा लीडर बना और अल्प अरसलान को कहते हैं हीरोइक लायन, ये एक बहादुर शेर था। क्यों इसको ये लक़ब दिया गया? इसलिए कि इसने बिज़ेंतीन के खिलाफ एक बहुत मशहूर जंग जीती थी, जिसको बैटल ऑफ मंज़िकर्ट कहते हैं। मंज़िकर्ट की जंग थी, उसमें इसने बिज़ेंटियम को शिकस्त दी बड़ी बुरी तरह से। हालाँकि इसके पास बहुत कम फ़ौजी थे बिज़ंतीन के मुकाबले में, उनके पास बहुत ज़्यादा फ़ौजी थे, लेकिन फिर भी अल्प अरसलान ने उनको शिकस्त दी। और ये अल्प अरसलान इसने हुकूमत शुरू की अपनी सल्जूकी सल्तनत की सन 1063 में, लेकिन ये पैदा हुआ था सन 1030 में। 33 साल की उम्र में ये सरदार बन गया था सल्जूकी सल्तनत के और फिर इसका बेटा आगे मलिक शाह उसका नाम था। सन 1072 में ये तीसरा सल्जूकी रूलर बना, लीडर बना। सल्जूकी सल्तनत जो थी वो उसका जो अहाता था वो ईरान से लेके तुर्की में जो एनातोलिया है यहाँ तक फैला हुआ था, तो काफी वसी इलाका था इसके अंदर। और सन 1037 से लेकर सन 1308 तक सल्जूकी सल्तनत कायम रही। सल्जूकी सल्तनत के जमाने में बहुत सारे शायर और उलमा इस जगह पे आए, फारिस से लेकर अनस्तोलिया तक जो इनकी हुकूमत थी। और फिर कुछ मेसोपोटामिया का इलाका भी इनके पास था, सीरिया का कुछ इलाका, फ़लस्तीन का इलाका और ईरान का भी कुछ इलाका। तो काफ़ी वसी
ان لوگوں کا احاطہ تھا، اور اس سلطنت کے دوران فارس کا کافی اثر رہا اس کی حکومت میں۔ نشاپور ایک اور مشہور شہر تھا، اور اصفہان کے بارے میں کہتے ہیں کہ عمر خیام یہاں سے تھے۔ نظام الملک ایک بہت مشہور وزیر تھے، یہ بھی یہاں سے تھے۔ سلجوکوں کا دارالخلافہ کونیا تھا، اناتولیا کے علاقے میں، اور 13ویں صدی کے یعنی کہ 1200 کچھ کے مشہور شاعر رومی بھی یہاں سے تھے۔ اور رومی کے بارے میں تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ایک پوری قسط کروں، کیونکہ میں رومی کا بہت بڑا فین ہوں، ان کی شاعری کا۔ رومی جو ہے پوری دنیا میں مشہور شاعروں میں ان کا شمار ہوتا ہے، صرف فارسی بولنے والے لوگوں میں، پڑھنے والے لوگوں میں نہیں، بلکہ پوری دنیا کے مختلف زبانوں کو بولنے والے اور سمجھنے والوں میں رومی بہت زیادہ مشہور ہے، کیونکہ ان کے کاموں کی بہت سارے مختلف زبانوں میں ترجمے ہوئے ہیں، خاص طور پہ انگریزی میں، اور ان کی شاعری جو ہے وہ پوری دنیا میں پسند کی جاتی ہے، کرسچنوں میں بھی، مسلمانوں میں بھی، جو مختلف مذاہب ہیں وہ سب لوگ رومی کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں ان کی۔ یہ دنیا میں سب سے مشہور شاعروں میں ان کا نام شمار ہوتا ہے، اور آپ دیکھ لیں آج کل بھی ان کی شاعری جو ہے پوری دنیا میں پڑھی جاتی ہے، مشہور ہے۔ ان کی کئی کہاوتیں ہیں ان کی شاعری سے جو کہ نکالی گئی ہیں، اور وہ بھی مشہور ہیں، اور ان کو فوت ہوئے 800 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں، تو 800 سال بعد بھی رومی کی شاعری بہت زیادہ مشہور ہے۔ تو مسلمانوں نے رومی بھی دیا دنیا کو، اور شاعری بھی دی بہت اعلیٰ قسم کی۔ مزید بات کرتے ہیں، منگول یہاں آئے اس علاقے میں، سلجوکی سلطنت کو انہوں نے ختم کر دیا تھا، یہ اس وقت تک بہت کمزور سلطنت تھی، اور پھر منگولوں نے آ کے حملے کیے اور ختم کر دیا سلجوکی سلطنت کو، اور پھر اس کے بعد کوئی تقریباً 200-250 سال بعد حکومت آئی ایک مسلمان سلطنت کی جس کا نام تھا صفویدس نے اس علاقے میں، خاص طور پہ ایران کے علاقے میں حکومت کی سن 1501 سے لے کر سن 1736 تک، اور یہ شیعہ کی حکومت تھی۔ یہ اپنے آپ کو سید بھی کہتے تھے، اور شیعہ کی حکومت اس علاقے میں 200-250 سال تک آئی، اور اس کا اثر آج کل کا جو ایران ہے اس پہ کافی رہا۔ ایک برٹش ٹریول رپورٹر تھا رابرٹ بائرن، وہ لکھتا ہے اس زمانے میں کہ اصفہان جیسا شہر، اصفہان کی ہم بات کر رہے ہیں، اصفہان جیسا شہر آپ کو پوری دنیا میں کہیں نہیں ملے گا، پوری یورپ میں خاص طور پہ آپ کو نہیں ملے گا، حتیٰ کہ سینٹ پیٹرز بسیلکا ویٹیکن میں جو ہے، اور یہ بہت خوبصورت بلڈنگ ہے سینٹ پیٹرز بسیلکا، اور پیلس آف ورسائی، یہ فرانس میں پیلس ہے، یہ بھی بے تحاشا خوبصورت، بے حد خوبصورت یہ پیلس ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ بھی اس کا مقابلہ نہیں کرتے، اصفہان اس قدر خوبصورت ہے۔ یہاں کے مساجد، یہاں کے محل، اور ایک جگہ تھی جس کا نام تھا امام اسکوائر، امام چوک، وہ بہت زیادہ خوبصورت جگہ تھی، وہاں ہریاول تھی بہت ساری، اور پوائنٹڈ آرچز تھے بلڈنگز میں، آرچ کے شیپ کے بنے ہوئے، ان پہ بلو ٹائلیں لگی ہوئی تھی، اور کئیوں کے اوپر، بلڈنگز کے اوپر خوبصورت گنبد ہوتے تھے، تو بہت ہی شاہانہ سین اس نے کھینچا ہے رابرٹ بائرن نے اصفہان کے بارے میں۔ اس پورے علاقے میں مختلف حکومتیں رہیں، فارس کا، پرشیا کا، ایران کا انفلوئنس، اس کا اثر اس پورے خطے میں سلجوکیوں کے دوران، عباسد خلافت کے دوران، مغل انڈیا کے بارے میں ہم گفتگو کریں گے، اس کے دوران، عثمانی خلافت کے دوران فارس کا اثر بہت سارا رہا ہے، نہ صرف اصفہان پہ بلکہ اس پورے خطے پہ۔ مشرق وسطی، وسطی ایشیا اور جنوبی ایشیا کے علاقوں میں ایران کا کافی اثر رہا ہے۔ کلچر، اس کی ثقافت، اس کی تہذیب اور اس کا سٹائل، بلڈنگز تھیں ان میں اس کا اثر ہمیں ملتا ہے، زبان میں ہمیں اس کا اثر ملتا ہے، فارسی بولی جاتی تھی، عثمانی کے خلافت کے دوران کچھ فارسی بولی جاتی تھی، تیمورید سمرقند میں جنہوں نے حکومت کی یہ بھی فارسی بولتے تھے، مغل انڈیا میں بھی فارسی بولی جاتی تھی۔ آپ دیکھ لیں جو مختلف ڈرگز
قالین جو بنائے جاتے تھے ان میں فارسی ڈیزائن ہے، فارس کے پرشین ڈیزائنز ہیں. جن طریقوں سے کہانیاں لکھی جاتی تھی، آرٹ جو کیا جاتا تھا، اس میں بھی ایران کا بہت سارا اثر ہے. یادگار عمارتیں جو کھڑی کی گئیں ان میں بھی ایران کا کافی اثر ہے. تو اصفہان میں کافی فارس کا کافی اثر تھا، اس کلچر کا کافی اثر تھا. یہ بہت ہی مشہور اور زبردست قسم کا شہر تھا، سب سے زیادہ مشہور شہروں میں اس کا شمار ہوتا ہے. اور سلجوقی سلطنت کے زمانے میں خاص طور پہ یہ پھلا پھولا، یہاں بہت سارے علماء آئے، بہت سارے شاعر آئے، اور جو جدت کی ہم نے ایک دھاگا کھینچا ہے تمام مسلمان سلطنتوں کے درمیان، وہ دھاگا یہاں سے بھی گزرتا ہے، اصفہان سے بھی گزرتا ہے. ثقافتی طور پہ، علمی طور پہ، دانشوری کے طور پہ یہ بھی ایک بہت مشہور شہر تھا ان چیزوں کی وجہ سے.